اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رزق میں برکت کا عمل کھانا پکانا اور کھانا، یہ دونوں ہی مسلمان کے لیے بہت حیثیت رکھتے ہیں. آج میں جو آپ کو رزق کی برکت کا ایک چھوٹا سا حیرت انگیز جو وظیفہ آپ کو بتاؤں گی، یہ خاص طور پر خواتین نے کرنا ہے، کیونکہ خواتین ہی عام طور پر کچن کی ذمہ داری سنبھالتی ہیں، کھانا پکاتی ہیں، اس کی ذمہ داری نبھاتی ہیں، اور ذمہ داری ہی کا کام ان کے بس میں ہوتا ہے. جب بھی آپ کھانا پکانے لگیں تو سب سے پہلے وضو کر لیں. اس کے بعد کھانا پکانے کے دوران جب آپ کھانا پکا رہے ہو نا، تب تو پھر آپ کو کرنا کیا ہے؟ گھر میں جب آپ کھانا پکانے لگو تو ایک بہت آسان عمل کر لیا کرو، درود شریف پڑھیں 11 مرتبہ. درود شریف پڑھیں 11 مرتبہ. سورہ قریش، لی الہ فی قریش سے لے کر آپ نے پڑھنی ہے 11 مرتبہ. 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں، پھر آخر میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں. پانی پر دم کر کے وہ پانی سالن میں ڈال دیں. اس کھانے کو جو بھی کھائے گا، اس سالن کو جو بھی کھائے گا، کبھی بیمار نہیں ہوگا. اس گھر میں کبھی رزق کا مسئلہ نہیں ہوگا. جو بھی اس کھانے کو کھائے گا، کبھی رزق کی تنگی نہیں ہوگی، کبھی غربت، فلاس، افلاس اس گھر میں نہیں داخل ہوگی. عورتیں یہ عمل لازم کریں. اگر روز نہیں کر سکتی تو ایک پانی کی بوتل دم کر کے رکھ لیں، روز کچھ پانی، آدھا گلاس اس پانی کا سالن میں ڈال دیا کریں، انشاءاللہ کبھی رزق کی کمی نہیں ہوگی. یہ ایک حیرت انگیز، جیسے ہوتا ہے نا، عجیب سا طریقہ ہے، اسم ہے، اللہ کا وظیفہ ہے، جو بھی آپ سمجھ لیں، ٹھیک ہے، بہت پیارا عمل ہے. ضرور کیجیے گا، اجازت دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.